هولي جوردان نملا وني لما إننا في نوتيشن كي داسو أوصل جاتو إننا كهيت خبري كده إن باكستان بجت خي هو بجارا أغسطس 1947 ليه تي كايدة زي ما جي تكليف جي كايدة بري هو غور سبطر كده نمبر دي كايدة سند جي كايدة سند جي حوالي سا إنه هميش أساوات مذهبي رواداري رہی ہے هولي سے كي هو رسم آئے جي كي أسا مسلمانو پر پہلے گوٹھن میں ملائی دائیں ہاں پانا دے گوٹھ میں ودو تھویا هولي ہے دیائیو کرے ودو تھویا انہاں بارن سراد کرے اسو ادا تھے انہاں تھا هولي کرے ودا تھے ہاں نتو سمجھا تو یہ ادن جو بلکل بے تو کو انتہائی ہاں سمجھا تو یہ سندھ جی ثقافت کے تہنی بجے روح جی تو ہی نہیں جے کو ہن نوٹیفیکیشن سے جو یہ ادن کوئی اختیاری کو نہیں کری سکتا یا یہ کر سکتا پابندی کیم یونیورسٹی میں ان جو سینیٹ ہے ان جی پالیسیز وہ سینیٹ طے کر دیا ہوتا جی تو یونیورسٹیز میں کیڑی ایکٹیویٹی تھر کپل کیڑی نہ تھر کپل ہے کہ ریگولیٹری اتھارٹی ہوں گی پر وہ پالیسی میکنگ میں ان لیول تائیں ایکٹیویٹیز تے وہ نتی کر سکے تو آؤں ان کے بالکل کنڈیم کیا تو مذمت کیا تو اسا تے اتنے حد تائی تے اسا تے ایتھکس ہی اخلاقیات سب جو فائدہ وہ کدی اسا ان جگہ تے ریلیجیس سٹڈیز شامل کیا ہوا ہے ہانے اسا ہندو مذہب پڑھائی سی پہلے نصاب میں سندھ میں ऐं सिंध में बाक़ी हुनखे इख़्तियार हूंदो त हू गीता पढ़णु चाहिनि रामायण पढ़णु चाहिनि त हू पढ़ी सघनि था ऐं इहो इहो त आउं सम्झां थो त अमराना दौर में अहिड़ो फ़ैसिलो कोन जारी थियो आहे त आउं बिल्कुलु मुज़म्मत कयां थो ऐं सिंध में सिंध जी हैक जेका आहे यूनिवर्सिटी जे बोर्ड्स मिनिस्टर खे बि स्टैंड वठणु खपे। थैंक यू।